अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, एक ऐसी तस्बीह आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो अर्श इलाही को हिला देने वाली तस्बीह है। जो ये तस्बीह पढ़ लेता है उसकी ज़िंदगी से दुख, तकालीफ़, परेशानियाँ, रंज व गम जड़ से ख़त्म हो जाते हैं और उसके रिस्क में, घर में, माल में, कारोबार में इतनी बरकत होती है कि हर कोई देख कर हैरान रह जाता है। तो आप भी ये तस्बीह पढ़िए और अपनी किस्मत अपने अल्लाह से बदलवा लीजिए कि जो शख्स भी इस तस्बीह को पढ़ता है अल्लाह पाक उसके नसीबों को खोल देता है और जो सारी उम्र ना मिल सका आज ये अर्श इलाही को हिला देने वाली तस्बीह पढ़ते साथ ही मिल जाएगा और हर दुआ भी कबूल होगी। जिस मकसद, जिस हाजत, जिस परेशानी के लिए आप कई सालों से दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, जिस मकसद को लेकर आपने लोगों से बड़ी बड़ी सिफारिशें करवाई हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ पढ़ लिए हैं, बड़े बड़े आमाल तस्बीहात कर ली हैं, लेकिन फिर भी आपकी हाजात पूरा होने का नाम नहीं ले रही। आप थक चुके हैं, मायूस हो चुके हैं। तो आपने मायूस नहीं होना। ये तस्बीह पढ़कर देखिए, ये अल्लाह की ऐसी लाडली तस्बीह है कि जिसे पढ़ते साथ ही मुक़द्दर का सितारा चमक उठता है, मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाती है, रिज़्क़ और दौलत का सैलाब आ जाता है। अगर आप भी अपनी ज़िंदगी से मायूस हो चुके हैं तो मेरे कहने पर सिर्फ़ एक बार ये तस्बीह पढ़िए। आप यकीन कीजिए कि एक ऐसी ज़िंदगी का इंशाअल्लाह आगाज़ हो जाएगा जिसमें फिर आपको कभी किसी के सामने इंशाअल्लाह झुकना नहीं पड़ेगा, किसी के सामने मांगना नहीं पड़ेगा, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे। आप रब्बे करीम से हाथ फैलाकर जो मांगेंगे आपके इंशाअल्लाह मुक़द्दरों में लिख दिया जाएगा। आज ये अर्श इलाही को हिला देने वाली दुआ वो मेरे बहन भाई लाजमी पढ़ें जो घर में लड़ाई झगड़ों की वजह से परेशान हैं, जो घर में बेसकूनी, बेबरकती और तंगदस्ती की वजह से परेशान हैं। घर का निज़ाम औरतें चलाती हैं और सब घर में रिस्क की कमी होती है तो सबसे बड़ी परेशानी औरतों को ही होती है। तो आज अपनी बहनों के लिए एक ऐसा मुजर्रब और कामयाब वजीफ़ा, एक ऐसी दुआ लेकर आया हूँ कि जिसे पढ़ते साथ ही आपके घर में मौजूद बेरोज़गारों को रोज़गार मिल जाएगा। आपके जवान बेटे रोज़गार से परेशान बैठे हैं तो आप भी ये दुआ पढ़कर देखें। बेटे खुद भी पढ़ लें, घर का कोई फ़र्द पढ़ ले, इंशाअल्लाह आपको अपने मकसद में ज़रूर कामयाबी होगी। मैं अपने बहन भाइयों से गुजारिश करूँगा कि आज ये दुआ किसी सूरत मत छोड़िएगा। रब्बे करीम ने चाहा तो ये दुआ पढ़ते साथ ही घर से बेरोज़गारी का ख़ात्मा भी होगा। आप अपने शौहर के कारोबार में तरक्की, कामयाबी के लिए ये वजीफ़ा पढ़ लें। जिस दुकान पर गाहक नहीं आते, जिस दुकान पर नज़र बद है, हसद है, जादू है, जिन्नात हैं, बंदिशें, रुकावटें हैं, इंशाअल्लाह आपकी दुकान पर गाहकों का रश लग जाएगा। जिस घर में जवान बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे, बेहतरीन रिश्तों के असबाब के लिए पढ़ लें, इंशाअल्लाह बेहतरीन रिश्तों का इंतज़ाम हो जाएगा। आपका जो भी मसला, परेशानी, दुख, तकलीफ़ है, आपकी तमाम तंगदस्तियों, परेशानियों और मुसीबतों से इंशाअल्लाहुल करीम जान छूट जाएगी। तो इससे बढ़कर आपको और क्या चाहिए। आज जो लोग एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं, जो अपने घर के हालात से, अपनी माली परेशानियों से, बीमारियों से तंग आ चुके हैं, वो मेरे भाई बहन एक बार ये वजीफ़ा मेरे कहने पर पढ़ के देखिए। वजीफ़ा आपने पढ़ना है, तरीक़ा मैं बताऊंगा, इंशाअल्लाह आपके घर का कोना कोना रिस्क और माल दौलत से भर जाएगा और घर के कोने कोने से तंगदस्ती, गुर्बत, मसाइल का इंशाअल्लाह ख़ात्मा हो जाएगा। बस आपने करना क्या है कि जो वजीफ़ा बता रहा हूँ पूरे कामिल यकीन के साथ और रब की ज़ात पर भरोसा रखते हुए पढ़ना है, क्योंकि रब की ज़ात जब देने पर आती है तो ना शक्लें देखती है, ना आमाल देखती है, छप्पर फाड़ कर अता फरमा देती है। तो बस आपने पूरा वजीफ़ा कामिल यकीन और रब की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा रखते हुए पढ़ना है। दिल में शुकूक व शुबहात नहीं लाने कि पता नहीं वजीफ़ा कबूल होता है या नहीं, दुआ कबूल होती है या नहीं, मेरी परेशानी दूर होती है या नहीं। दोस्तों, रब की ज़ात पर कामिल यकीन रखते हुए जब आप कोई अमल करते हैं तो रब भी आपके साथ वैसा ही मामला करता है, क्योंकि रब फरमाता है कि बंदा मुझसे जैसा गुमान रखता है मैं उसके साथ वैसा ही मामला करता हूँ। तो अभी तक आप मायूस थे, अब मायूसी छोड़ दीजिए और रब की ज़ात पर कामिल यकीन रखते हुए कि मेरा रब मुझे ज़रूर नवाजेगा, ये वजीफ़ा कीजिए और फिर अल्लाह करीम की ज़ात से मांगिए। बहुत ही आसान सी दुआ है, बहुत ही आसान से वज़ाइफ हैं और आप में से हर कोई बड़े आराम और सुकून से पढ़ लेगा। तो आइए आज के वजीफ़े की जानिब चलते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश करूँगा कि कमेंट बॉक्स में एक प्यारा और मुख्तसर सा दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ہدیتاً تحفتاً لکھ دیجئے تاکہ خیر و برکت ہو۔ تو ناظرین، اب عمل کیا ہے، ذرا دھیان سے اور توجہ سے سن لیجئے۔ آپ کے پاس پورا دن پوری رات موجود ہے۔ کسی بھی نماز کے بعد جب جہاں جیسے آپ کو وقت مل جائے، باوضو مصلی پر بیٹھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر 3 بار درود پاک پڑھ لیں۔ درود پاک ویسے تو آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے تو آسان اور مختصر سا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، لیکن یاد رکھیے کہ درود ابراہیمی کی فضیلت سب سے زیادہ آئی ہے، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی تمام درودوں میں درود ابراہیمی کو ہی سب سے زیادہ محبوب رکھتے تھے۔ اس لیے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے درود ابراہیمی میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو ناظرین، 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے مقصد کی، اپنے مسئلے کی، اپنی حاجت کی، جو بھی آپ کے ذہن میں ہے اس کی آپ نے نیت کرنی ہے۔ مسئلہ اور مقصد اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کو گھر چاہیے، گاڑی چاہیے، دولت چاہیے، پیسہ چاہیے، نوکری چاہیے، کاروبار چاہیے، من پسند شادی چاہیے، قرضوں سے نجات چاہیے۔ الغرض آپ کا جو بھی مقصد، جو بھی خواہش، جو بھی مسئلہ ہے، اس کی نیت کیجئے، اپنے ذہن میں رکھیے، اور ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کر دیجئے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے، اور یہ ایک ایسا اسم اعظم ہے کہ جب کوئی بندہ اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس کے لیے بہترین اسباب بنا دیتا ہے۔ اور ناظرین، یہ وظیفہ اولیاء کرام کا وظیفہ ہے، اور یہ اللہ پاک کا اسم اعظم یا غفارو ہے۔ تو پہلے نمبر پر یا غفارو کا یہ وظیفہ دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی ایک تسبیح مکمل کرنی ہے۔ اور ناظرین، جس کے ہاتھ یہ اسم اعظم لگ جاتا ہے اسے پھر مانگنا نہیں پڑتا، اسے بن مانگے مل جاتا ہے، اس کے مقدر کا ستارہ چمک اٹھتا ہے، اس کے گھر کے حالات بہتر ہو جاتے ہیں، اور اس کی مشکلات پریشانیوں کا غیب سے خاتمہ ہو جاتا ہے۔ تو پہلے نمبر پر 100 بار یعنی ایک تسبیح مکمل یا غفارو کی پڑھنے کے بعد آپ نے جو دوسرا وظیفہ پڑھنا ہے ناظرین، وہ وظیفہ عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی دعا کا وظیفہ ہے، اور یہ کلمات رب کو اتنے پسند ہیں کہ یہ پڑھنے والا رب کا لاڈلا بن جاتا ہے، اور رب کا لاڈلا کون نہیں بننا چاہتا؟ اور جب کوئی بندہ رب کا لاڈلا بن جاتا ہے، جس کی مرضی کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا، تو پھر ناظرین نسلیں آباد ہو جاتی ہیں۔ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کا وظیفہ کرنا ہے۔ یہ نبوی دعا ہے، اللہ کے قریب ہونے کا راز ہے، اور اس دعا کو پڑھنے سے آپ کی ہر منزل آسان ہو جاتی ہے، آپ کے تمام مقاصد میں آپ کو کامیابی ملتی ہے۔ تو دوسرے نمبر پر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کا وظیفہ آپ نے 41 مرتبہ کرنا ہے، اور یقین کیجئے کہ یہ کلمات عرش الہی کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں، اور آپ کے مقاصد کو، آپ کی کامیابی کو عرش الہی سے پورا کرواتے ہیں۔ تو دوسرے نمبر پر 41 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنے کے بعد آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ کرنا ہے ناظرین، وہ بھی بہت خاص الخاص وظیفہ ہے۔ آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کی تسبیح کرنی ہے، اور یہ تسبیح آپ نے صرف 33 مرتبہ پڑھنی ہے، یعنی تیسرے نمبر پر آپ نے 33 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھنا ہے۔ اور جب یہ تینوں اعمال آپ بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے آخر میں پھر سے 3 مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ تو آج کے عمل کی مکمل ترتیب یہ ہے کہ باوضو مصلی پر بیٹھ کر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پر 100 بار یعنی ایک تسبیح یا غفارو کی پڑھنی ہے۔
پھر دوسرے نمبر پر 41 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کی تسبیح پڑھنی ہے، اور پھر تیسرے اور آخری نمبر پر 33 بار سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کی تسبیح پڑھنی ہے، اور آخر میں پھر 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اور جب یہ عمل مکمل کر لیجئے، اب ہاتھ اٹھا کر رب کریم سے مانگیے، ضد کر کے رو رو کے گڑ گڑا کے مانگیے، اپنا مسئلہ، اپنی حاجت، اپنی خواہش، دکھ، پریشانی، جو بھی چیز ہے اللہ کریم کے آگے رکھیے، اللہ کریم سے مانگیے، اور اپنی اوقات کے مطابق نہیں، اپنی ضرورت کے مطابق نہیں، اپنے رب کی شان کے مطابق مانگیے۔ انشاءاللہ وہ آپ کو ضرور عطا کرے گا، آپ کی تمام پریشانیوں کو ختم کرے گا، اور آپ کی تمام جائز حاجات کو پورا کرے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ کریم سب بہن بھائیوں کی تمام دکھ، تکالیف، پریشانیوں کو دور فرمائے، تمام جائز نیک حاجات کو پورا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سب بہن بھائیوں کے ہر معاملے میں آسانی والا معاملہ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، آخر میں گزارش کروں گا کہ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ایک بار صدق دل سے کمنٹ باکس میں جزاک اللہ ضرور لکھ دیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب بہن بھائیوں کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔